میں نے نظریں جھکائیں اور چلتا گیا، چلتے چلتے اچانک سے میں تھم گیا، اپنی پلکیں اٹھا کر جو ڈالی نظر، سامنے رب کا پیارا وہ گھر آ گیا، جس پہ پہلی نظر میں جو مانگو دعا، ہوتی مقبول ہر ایک جہاں التجا، میں نے بھی تک کے کعبے کو یوں ہی کیا، میں نے بھی تک کے کعبے کو یوں ہی کیا، جو بھی مانگا خدا کی قسم پا گیا۔ دوستو اگر آپ کو یہ منظر اچھا لگا، یہ خوبصورت شاعری آپ کو اچھی لگی، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔